Copy, move or delete the text. Use the copy and paste commands to duplicate text. अब हम आपको बताते हैं कि प्रेजेंटेशन में टेक्स्ट को डुप्लीकेट किस तरह किया जाता है। टेक्स्ट को डुप्लीकेट करने के लिए हम कॉपी और पेस्ट के टूल इस्तेमाल करते हैं। मसलन हमने कोई टेक्स्ट लिखा, जैसे वर्चुअल यूनिवर्सिटी। अब हम इसकी एक और डुप्लीकेट तैयार करना चाहते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं। अब हम इसको कॉपी करते हैं। इसके लिए आपको होम टैब में ये टूल नजर आ रहा है, जिसे हम कॉपी टूल कहते हैं। अब हम इस पर यानी कॉपी टूल पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड से Ctrl+C प्रेस करते हैं। हमारा टेक्स्ट जो हमने सिलेक्ट किया हुआ है कॉपी हो गया है। अब हम इसे पेस्ट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें पेस्ट टूल का सहारा लेना पड़ेगा। इसके लिए भी हमें दोबारा होम टैब की तरफ जाना होगा। कॉपी टूल के बिल्कुल साथ ही बाएं तरफ हमें ये टूल नजर आ रहा है। इसे पेस्ट टूल कहते हैं। Use cut and paste option to move text within the presentation. इससे पहले हमने सीखा कि किसी भी टेक्स्ट की डुप्लीकेट किस तरह तैयार की जा सकती है। आइए हम आपको बताते हैं कि किस तरह कट और पेस्ट टूल को इस्तेमाल करके टेक्स्ट को एक जगह से खत्म करके दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। हम यहाँ 3 लाइंस में टेक्स्ट लिखते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। This is a car. This is a bike. This is a truck. अब अगर हम चाहते हैं कि पहली लाइन का टेक्स्ट वहां से खत्म होकर तीसरी लाइन में आ जाए, तो उसके लिए हम कट और पेस्ट टूल की मदद लेते हैं। इसके लिए हमें होम टैब में कॉपी टूल के ऊपर ये टूल नजर आ रहा है। इसे हम कट टूल कहते हैं। सबसे पहले हम पहली लाइन के टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद हम कट टूल पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड से Ctrl+X को प्रेस करते हैं। जैसे ही हम कट टूल पर क्लिक करते हैं, तो हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट यानी पहली लाइन वहां से खत्म हो जाती है। अब हम चाहते हैं कि यही लाइन सबसे आखिर में आ जाए, तो हम कर्सर को आखिरी लाइन पर ले जाते हैं। अब हम होम टैब पर मौजूद पेस्ट टूल पर क्लिक करते हैं, या हम कीबोर्ड से Ctrl+V को प्रेस करने से भी कट शुदा टेक्स्ट पेस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे ही हम पेस्ट टूल पर क्लिक करते हैं, तो हमारा टेक्स्ट जो कि हमने पहली लाइन से खत्म किया था, वो सबसे आखिर में आ गया है। इस तरह हम कट और पेस्ट टूल को इस्तेमाल करके टेक्स्ट को एक जगह से खत्म करके दूसरी जगह ले जा सकते हैं। डिलीट द सिलेक्टेड टेक्स्ट। अब हम देखते हैं कि पावर पॉइंट में सिलेक्टेड टेक्स्ट को किस तरह डिलीट किया जा सकता है। सबसे पहले हम यहाँ कोई टेक्स्ट लिखते हैं। मसलन हम यहाँ सॉफ्टवेयर टाइप करते हैं। अब टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के लिए हम माउस की मदद से इस पर डबल क्लिक करते हैं। ये देखिए, हमारा टेक्स्ट सिलेक्ट हो गया है। अब हम आपको बताते हैं कि इसको डिलीट कैसे किया जा सकता है। कीबोर्ड पर मौजूद डिलीट बटन की मदद से हम सिलेक्टेड टेक्स्ट को डिलीट कर सकते हैं। ये देखिए, हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट डिलीट हो गया। कॉपी, मूव, डुप्लीकेट द इमेजेस। प्रेजेंटेशन में इमेज को इंसर्ट करना तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इसी तरीके से आप एक इमेज इंसर्ट कर लें।
इमेज को डुप्लीकेट करने के लिए हम कॉपी और पेस्ट के टूल इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि हम टेक्स्ट को डुप्लीकेट करने के लिए करते हैं। मसलन हमने कोई इमेज इंसर्ट किया, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम इसकी एक और डुप्लीकेट तैयार करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले इस इमेज को माउस की मदद से सिलेक्ट करते हैं। जब हम माउस इमेज के ऊपर लेकर जाते हैं तो हमारे सामने ये एक निशान बन जाता है जिसके चारों तरफ एरोज बने हुए हैं। अब हम जैसे ही इमेज पर क्लिक करते हैं तो इमेज के इर्द गिर्द दायरे बन जाते हैं, जिसका मतलब ये है कि हमारा इमेज सिलेक्ट हो गया है। अब हम इसको कॉपी करते हैं, जिसके लिए हमें पहले की तरह होम टैब की तरफ जाना पड़ेगा। आपको होम टैब में ये टूल नजर आ रहा है, जिसे हम कॉपी टूल कहते हैं। अब हम इस टूल पर यानी कॉपी टूल पर क्लिक करते हैं। हमारा इमेज जो हमने सिलेक्ट किया हुआ है कॉपी हो गया है। अब हम इसे पेस्ट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें पेस्ट टूल का सहारा लेना पड़ेगा। इसके लिए भी हमें दोबारा होम टैब की तरफ जाना होगा। पेस्ट टूल से भी आप वाकिफ हैं, जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं। अब हम जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए, हमारे इमेज की एक और डुप्लीकेट बन गई है। इस तरह हम इमेज की किसी भी प्रेजेंटेशन के अंदर कॉपी और पेस्ट टूल की मदद से डुप्लीकेट तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा यही काम हम माउस को राइट क्लिक करके कॉपी और पेस्ट की मदद से भी कर सकते हैं। टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। अब हम टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के लिए होम टैब पर मौजूद फॉन्ट टूल बॉक्स के बारे में सीखेंगे। फॉन्ट सबसे पहली ऑप्शन जो आपको इस टूल बॉक्स में नजर आ रही है उसे फॉन्ट कहते हैं। ये एक ड्रॉप डाउन बॉक्स है। इस एरो हेड पर क्लिक करने से ये नीचे की तरफ खुल जाता है और आपको बहुत से फॉन्ट नेम्स नजर आते हैं। ये वो तमाम फॉन्ट्स हैं जो आपके कंप्यूटर सिस्टम पर मौजूद हैं। आप अपनी मर्जी से अपनी पसंद का फॉन्ट चुन सकते हैं ताकि अपनी प्रेजेंटेशन को एक अच्छी और खूबसूरत लुक दे सकें। दूसरी ऑप्शन जो आपको नजर आ रही है वो फॉन्ट साइज है। यहाँ भी आपकी पहली ऑप्शन की तरह एक ट्रायंगल या एरोहेड नजर आ रही है। इसको क्लिक करने पर आपको मुख्तलिफ फॉन्ट साइजेस डिजिट्स की सूरत में मिल जाते हैं, जिनको आप अपनी जरूरत के मुताबिक मुंतखब कर सकते हैं। इंक्रीज और डिक्रीज फॉन्ट साइज। इंक्रीज साइज ये ऑप्शन भी फॉन्ट साइज की तरह काम करती है। इसमें आपको दो आइकॉन नजर आते हैं, एक बड़ा ए और दूसरा छोटा ए। बड़े ए पर क्लिक करने से ये आपके सिलेक्टेड टेक्स्ट को 2 दर्जे या 4 दर्जे तक बढ़ा देता है। मसलन अगर आपके टेक्स्ट का साइज 12 है और आप बड़े ए पर क्लिक करते हैं तो इसका साइज 14 हो जाएगा, और अगर आप मुसलसल ऐसा करें तो पावर पॉइंट इस टेक्स्ट का साइज 20 होने तक बतदरीज 2 का इजाफा करता रहेगा। लेकिन जब इसका साइज 20 हो जाएगा तो इजाफा 4 दर्जे हो जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर फॉन्ट साइज 20 हो तो आपके बड़े ए को क्लिक करने पर इसका साइज 24 हो जाएगा। यहाँ आपको स्मॉल ए या छोटा ए नजर आ रहा है। इस पर क्लिक करने से ये बड़े ए के मुखालिफ काम करेगा। मसलन अगर फॉन्ट साइज 32 है तो इसको क्लिक करने पर ये 4 दर्जे छोटा हो जाएगा, यानी इसका साइज 28 हो जाएगा। और अगर फॉन्ट साइज 20 है तो छोटे ए को क्लिक करने पर ये 2 दर्जे छोटा हो जाएगा, यानी इसका साइज 18 हो जाएगा। क्लियर द फॉर्मेटिंग। इस आइकॉन की सूरत कुछ यूं है।
کہ ایک بڑا اے اور ایک چھوٹا اے اور اس کے ساتھ اریزر یا ربر کا نشان ہے۔ جیسا کہ اس کا نام ہے کلیئر دا فارمیٹنگ، اس سے صاف ظاہر ہے کہ یہ سلیکٹڈ ٹیکسٹ پر اپلائیڈ فارمیٹنگ کو صاف کر دیتا ہے۔ فرض کریں اگر آپ نے سلیکٹڈ ٹیکسٹ کا فونٹ سائز بڑا یا چھوٹا کیا ہے یا اسے انڈر لائن، اٹیلک، بولڈ یا کوئی اور فارمیٹ اپلائی کیا ہے تو اس آئیکن پر کلک کرنے سے یہ تمام فارمیٹنگ ختم ہو جائے گی جیسا کہ آپ نے اسے پہلی مرتبہ لکھا تھا۔ بولڈ، یہ آئیکن انگلش الفابیٹ بی جیسا ہوتا ہے۔ اس پر کلک کرنے سے یہ آپ کے سلیکٹڈ ٹیکسٹ کو بولڈ کرتا ہے۔ بولڈ آپ کے ٹیکسٹ کو نمایاں کرتا ہے۔ یہ آپشن اس لیے استعمال ہوتی ہے کہ جب آپ اپنی پریزنٹیشن میں کسی لفظ یا لائن پر زور دینا چاہتے ہیں یا دیکھنے والوں کو متوجہ کرنے یا الفاظ کو نمایاں کرنے کے لیے آپ اپنی پریزنٹیشن میں بولڈ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اٹیلک، یہ آئیکن انگلش الفابیٹ آئی جیسا ہوتا ہے لیکن یہ ایک طرف جھکا ہوا ہوتا ہے۔ سلیکٹڈ ٹیکسٹ پر اس کے استعمال سے وہ ٹیکسٹ ایک طرف جھک جاتا ہے جس سے وہ دوسرے ٹیکسٹ سے نمایاں دکھائی دیتا ہے۔ انڈر لائن، انڈر لائن آئیکن انگلش الفابیٹ یو کی شکل کا ہوتا ہے لیکن اس کے نیچے ایک لائن لگی ہوتی ہے۔ یہ آپشن سلیکٹڈ ٹیکسٹ کے نیچے ایک لائن لگا دیتی ہے جس سے وہ ٹیکسٹ نمایاں ہو جاتا ہے۔ شیڈو، شیڈو کی آپشن آپ کے سلیکٹڈ ٹیکسٹ کو نمایاں کرتی ہے۔ جیسا کہ اس کا نام شیڈو ہے، اس کے استعمال سے آپ کے سلیکٹڈ ٹیکسٹ کے نیچے ایک سایہ بن جاتا ہے جس سے آپ کا ٹیکسٹ دوسرے حصے سے منفرد نظر آتا ہے۔ اس آئیکن کی شکل انگلش الفابیٹ ایس کی مانند ہوتی ہے اور اس کے نیچے اس کا سایہ بھی نظر آتا ہے۔ اسٹرائک تھرو، اسٹرائک تھرو کے آئیکن کی صورت یوں ہوتی ہے جیسا کہ انگلش کے پہلے 3 الفابیٹس یعنی چھوٹے اے بی سی اور ان کے درمیان ایک لائن لگی ہوتی ہے۔ ویسے تو کمپیوٹر کی دنیا میں اسٹرائک تھرو بہت سی چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن ہم پاور پوائنٹ میں ٹیکسٹ فارمیٹنگ سیکھ رہے ہیں، اس لیے ہم ٹیکسٹ کے حوالے سے بات کریں گے۔ بولڈ، اٹیلک، انڈر لائن کی طرح اسٹرائک تھرو بھی ٹیکسٹ کو نمایاں کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کریکٹر اسپیسنگ، کریکٹر اسپیسنگ کے آئیکن کی صورت انگلش کے الفابیٹ اے وی کی طرح کی ہوتی ہے لیکن اس کے نیچے ڈبل ہیڈ ایرو ہوتا ہے۔ جب ہم کمپیوٹر میں کسی بھی ایپلیکیشن سافٹ ویئر میں کوئی ٹیکسٹ لکھتے ہیں، ہر ایک ایپلیکیشن سافٹ ویئر الفابیٹ کریکٹرز کے درمیان ایک ڈیفالٹ سپیس رکھتا ہے۔ لیکن آپ اس سپیس کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اس آئیکن کے ساتھ بھی ایک ٹرائنگل ہوتی ہے جس پر کلک کرنے سے ایک ڈراپ ڈاؤن مینیو کھل جاتا ہے جس میں آپ کے پاس یہ آپشنز ہوتی ہیں، جیسا کہ ویری ٹائٹ، ٹائٹ، نارمل، لوز، ویری لوز، مور اسپیسنگ۔ آپ ان میں سے کوئی بھی آپشن حسب ضرورت استعمال کر سکتے ہیں۔ کیس، اس آپشن کے آئیکن کی صورت بھی بڑے اے اور چھوٹے اے کی طرح ہوتی ہے۔ اس کے ذریعے آپ اپنے لکھے اور سلیکٹڈ ٹیکسٹ کا کیس تبدیل کر سکتے ہیں۔ کیس سے مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے انگلش میں کچھ لکھا ہے اور وہ چھوٹے کریکٹرز میں ہے تو بجائے اس کے کہ آپ کیپس لاک آن کر کے اسے دوبارہ لکھیں، آپ اس آپشن کے ساتھ اس کو بڑے کریکٹرز میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس آئیکن کے ساتھ بھی ایک ٹرائی اینگل ہوتی ہے جس پر کلک کرنے سے آپ کو مختلف آپشن مہیا کی گئی ہیں جن کو آپ اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں۔ فونٹ کلر، فونٹ کلر کے آئیکن کی صورت انگلش کے پہلے الفابیٹ اے کی طرح ہوتی ہے اور اس کے نیچے
एक कलर बार होती है। इसके साथ भी ट्रायंगल होती है, जिस पर क्लिक करने से एक कलर पैलेट जाहिर होती है। इसमें मुख्तलिफ रंग होते हैं, जिनको आप अपनी मर्जी से अपनी जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा फॉन्ट टूल बॉक्स में आपको नीचे की तरफ एक तिरछा एरो नजर आ रहा है, जिसको क्लिक करने पर आपको एक डायलॉग बॉक्स नजर आता है। इसमें तकरीबन वो तमाम ऑप्शंस होती हैं जो हमने अभी सीखी हैं। सिर्फ 2-3 ऑप्शंस का इजाफा है, जिन्हें हम अभी सीखेंगे। अंडरलाइन टाइप। इस ऑप्शन में आपको अंडरलाइन के मुख्तलिफ डिजाइन्स नजर आ रहे हैं, जिनको आप अपनी जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडरलाइन कलर। इस ऑप्शन में आप अंडरलाइन के मुख्तलिफ रंगों का इंतखाब कर सकते हैं। सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट। अगर आपने रियाजी के सवालात या इक्वेशन लिखनी हो और उसमें किसी की पावर या बेस वैल्यू लिखनी हो, तो आप सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। यूज स्पेल चेक फॉर प्रेजेंटेशन टेक्स्ट। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में स्पेल चेक प्रोग्राम को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है और जहां जरूरत हो वहां चेंजेस किस तरह की जाती हैं। मसलन हम स्लाइड में कोई लाइन लिखते हैं, जैसे वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान। इस लाइन में यूनिवर्सिटी के स्पेलिंग्स गलत हैं और इसके नीचे एक सुर्ख लाइन भी आ गई है। हम आपको बताते हैं कि किस तरह स्पेल चेक प्रोग्राम को यूज करके ये स्पेलिंग सही कर सकते हैं। इसके लिए हम रिव्यू टैब में से स्पेलिंग की कमांड पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड पर मौजूद F7 की प्रेस करते हैं। ये देखिए, स्पेलिंग की कमांड पर क्लिक करने से हमारे सामने एक बॉक्स ओपन हो गया है, जिसमें सबसे ऊपर नॉट इन डिक्शनरी के नाम से एक ऑप्शन नजर आ रही है और इसके आगे एक बॉक्स है जिसमें हमें वो स्पेलिंग नजर आ रहे हैं जो कि गलत है, और इससे नीचे हमें चेंज टू के नाम से एक ऑप्शन नजर आ रही है जिसके आगे बॉक्स में सही स्पेलिंग्स दिए गए हैं, और इसके नीचे हमें सजेशंस के नाम से एक ऑप्शन नजर आ रही है जिसमें हमें सही स्पेलिंग्स के बारे में सजेशन दी जा रही है। अब हम अगर ये स्पेलिंग ठीक करना चाहें तो इसके लिए हमें चेंज के नाम से एक बटन नजर आ रहा है। हम इस पर क्लिक करते हैं। चेंज के बटन पर क्लिक करते ही यूनिवर्सिटी के स्पेलिंग ठीक हो जाते हैं और इसके नीचे से सुर्ख लाइन भी खत्म हो जाती है। इस तरह हम स्पेल चेक प्रोग्राम को यूज करके अपनी जरूरत के मुताबिक स्पेलिंग्स ठीक कर सकते हैं। ग्राफिक्स एंड चार्ट्स। इस लेसन में हम आपको बताएंगे कि स्लाइड में मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स मसलन लाइन्स, रेक्टेंगल, सर्कल वगैरह को किस तरह ड्रॉ किया जाता है। आप जान जाएंगे कि मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स में कलर किस तरह फिल किए जाते हैं और इनका साइज किस तरह चेंज किया जाता है। इन ऑब्जेक्ट्स को मूव किस तरह किया जाता है और स्लाइड में चार्ट किस तरह क्रिएट किया जाता है। ड्रॉ द ऑब्जेक्ट्स। आइए हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में डिफरेंट लाइंस को किस तरह ऐड किया जाता है। इसके लिए होम टैब में मौजूद ड्राइंग ग्रुप में हमें ये ऑप्शन नजर आ रही है जिसकी मदद से हम स्लाइड में लाइंस लगा सकते हैं। अब हम इन स्टाइल्स में से ये लाइन स्टाइल मुंतखब करते हैं तो कर्सर की शक्ल चेंज होकर प्लस साइन की शक्ल इख्तियार कर लेती है। अब माउस की मदद से ड्रैगिंग करते हुए हम लाइन लगा सकते हैं। मूव लाइन्स इन अ स्लाइड। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में लाइंस को मूव किस तरह किया जा सकता है। इसके लिए सबसे पहले हम एक लाइन को ड्रॉ करके इसको सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद माउस की मदद से लाइन को पकड़कर ड्रैगिंग करते हुए लाइन को एक जगह से दूसरी जगह मूव करा सकते हैं। इसके अलावा कीबोर्ड पर मौजूद एरो कीज की मदद से भी हम
لائنز کو سلیکٹ کرنے کے بعد موو کر سکتے ہیں۔ Change the line color and width. اگر آپ کسی شیپ کا کلر چینج کرنا چاہتے ہیں یا اس کی width میں کوئی ماڈیفیکیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے ہم ایک ریکٹینگل کو ڈرا کر کے اس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ ہوم ٹیب میں ڈرائنگ ٹول بار میں ہمیں شیپ کلر کے نام سے یہ ایک آپشن نظر آ رہی ہے جس کے آگے ایک چھوٹا سا ایرو بنا ہوا ہے۔ جیسے ہی ہم اس ایرو پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے مختلف کلرز آ جاتے ہیں جس میں سے ہم کوئی بھی کلر سلیکٹ کر کے ریکٹینگل کے کلر کو چینج کر سکتے ہیں۔ اور اگر اسی طرح ہم لائن کی وڈتھ میں کوئی ماڈیفیکیشن کرنا چاہتے ہیں تو ایسا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہم ماؤس کی مدد سے لائن پر ڈبل کلک کرتے ہیں۔ لائن پر ڈبل کلک کرنے سے ہمارے سامنے فارمیٹ کا ٹیب اوپن ہو جاتا ہے جس میں سے ہم اسٹائل شیپس پر کلک کرتے ہیں۔ اس میں ہمیں مختلف اسٹائل اور وڈتھ کی آپشن نظر آ رہی ہے۔ کسی آپشن کو سلیکٹ کرنے سے لائن کی وڈتھ اور اسٹائل بدل جاتے ہیں۔ Add various forms of shape, boxes, circles to a slide. اس کے لیے ہوم ٹیب میں ڈرائنگ میں ہمیں شیپ کی آپشن نظر آ رہی ہے۔ مثلاً اگر ہم شیپ پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے پاس شیپ کی ایک مینیو کھل جاتی ہے۔ یہاں ہم اپنی مرضی کی کوئی بھی شیپ سلیکٹ کر کے سلائیڈ میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ Rotate or flip a drawn object in the slide. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلائیڈ میں کسی بھی آبجیکٹ مثلاً ریکٹینگل، سرکل، لائن وغیرہ کو روٹیٹ کس طرح کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے ہم ان میں سے کوئی بھی ایک آبجیکٹ مثلاً ریکٹینگل ڈرا کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے ریکٹینگل کو ڈرا کرنے کے بعد اس کے ارد گرد سفید دائرے سے بن گئے ہیں جن کی مدد سے ریکٹینگل کو چھوٹا بڑا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ان سفید دائروں کے علاوہ سب سے اوپر ایک سبز دائرہ بھی ہے جس کی مدد سے ہم کسی بھی آبجیکٹ کو روٹیٹ یعنی گھما سکتے ہیں۔ کرسر اس دائرے کے قریب لے جانے سے کرسر کی شکل چینج ہو کر ایک گول ایرو کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ اب اگر آپ ماؤس کا بٹن دبا کر رکھتے ہوئے اس کو حرکت دیں گے تو ریکٹینگل روٹیٹ ہونا شروع ہو جائے گی۔ Change the attributes of the shape. Change the color and line type of the shape. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ان شیپس یعنی ریکٹینگل، سرکل وغیرہ کے ایٹریبیوٹس کو کس طرح چینج کیا جا سکتا ہے۔ یعنی ان میں کلر کس طرح فل کیے جاتے ہیں اور ان کی لائن ٹائپ یعنی بارڈرز کو کس طرح چینج کیا جاتا ہے۔ مثلاً ہم ایک سرکل ڈرا کرتے ہیں۔ اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس میں کوئی کلر بھی آ جائے تو اس کے لیے ڈرائنگ ٹول گروپ میں شیپ فل کے نام سے یہ ایک آپشن موجود ہے جس کے آگے ایک چھوٹا سا ایرو بنا ہوا ہے۔ جیسے ہی ہم اس پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے مختلف کلرز آ جاتے ہیں۔ اب ہم اس میں سے کوئی بھی کلر سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ مثلاً ہم بلو کلر سلیکٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے جیسے ہی ہم نے بلو کلر کو سلیکٹ کیا تو اس سرکل کا رنگ جو ہم نے ڈرا کیا ہے بلو ہو گیا ہے۔ اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس سرکل کا سٹائل چینج ہو جائے تو اس کے لیے ہم سرکل پر ڈبل کلک کرتے ہیں تو ریبن میں فارمیٹ ٹیب کھل جائے گا۔ اب آپ شیپ سٹائلز میں سے کوئی بھی سٹائل سلیکٹ کر کے اس سرکل کا سٹائل تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس کا رنگ، آؤٹ لائن کا رنگ اور ایفیکٹس لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ان مختلف آپشنز کے ذریعے ہم کسی شیپ کو کس طرح چینج کر سکتے ہیں۔ کریٹ این آرگنائزیشنل چارٹ۔ چارٹ ایک ایسا ٹول ہوتا ہے جس کے ذریعے ہم اپنے ڈیٹا کو گرافکلی دکھا سکتے ہیں۔ چارٹس کے ذریعے آپ اپنے آڈینس کو نمبرز اور فگرز کے پوشیدہ مطلب اور ان میں موازنہ کروا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم آپ کو تھوڑا سا چارٹس کے مختلف اقسام کے بارے میں بتاتے ہیں۔ کالم چارٹ۔
pie chart, line chart, bar chart, area chart. surface chart. یہ تمام قسم کے چارٹ آپ کو پاور پوائنٹ میں میسر ہیں اور انہیں آپ اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں. اب چارٹ کے مختلف حصوں کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. Title of the chart یعنی چارٹ کا ٹائٹل. ورٹیکل ایکسس، اس کو عام طور پر وائی ایکسس کا نام بھی دیا جاتا ہے. ڈیٹا سیریز، یہ حصہ آپ کے چارٹ میں موجود ڈیٹا پوائنٹ کو ظاہر کرتا ہے. لیجنڈ، اس میں آپ اپنے چارٹ میں دیے گئے ڈیٹا کے بارے میں کچھ اہم معلومات لکھتے ہیں اور یہ عام طور پر ایکس ایکسس کے بارے میں ہوتا ہے کہ کون سا ڈیٹا کس کیٹیگری میں آتا ہے اور چارٹ میں کیا اسکیل استعمال کیا گیا ہے وغیرہ. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلائیڈ میں چارٹ کس طرح کریٹ کرتے ہیں. اس کے لیے ہم انسرٹ کے ٹیب پر کلک کرتے ہیں. انسرٹ کے ٹیب میں ہمیں السٹریشن کا گروپ نظر آ رہا ہے. اس میں ہمیں چارٹ کی آپشن نظر آ رہی ہے. جیسے ہی ہم اس چارٹ آپشن پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک اور ڈائلاگ باکس اوپن ہو جاتا ہے. یہ انسرٹ چارٹ کا ڈائلاگ باکس ہے. اس میں بائیں جانب ہمیں مختلف ٹیمپلیٹس نظر آ رہے ہیں اور دائیں جانب ہمیں ہر ٹیمپلیٹ سے متعلقہ سٹائل نظر آ رہا ہے. اس ٹیمپلیٹ مینیو میں سے اپنی ضرورت کے مطابق کوئی سا سٹائل سلیکٹ کریں اور اوکے کا بٹن دبا دیں. آپ کا مطلوبہ چارٹ سلائیڈ پر انسرٹ ہو گیا ہے. اب ہم اس میں ٹیکسٹ لکھتے ہیں. اس کو ریسائز اور اس کی لوکیشن بھی تبدیل کر سکتے ہیں. Create different kinds of charts, bar chart, pie chart, etc. اس کے لیے ہم انسرٹ کے ٹیب میں سے چارٹ کی کمانڈ پر کلک کر کے ایک چارٹ بناتے ہیں. اور اگر ہم اس چارٹ کی ٹائپ کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہم اس پر رائٹ کلک کرتے ہیں. رائٹ کلک کرنے سے آپ کے سامنے ایک ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے. اس ڈائلاگ باکس میں سے ہم چارٹ ٹائپ کو چینج کر سکتے ہیں. مثلاً کالم چارٹ، بار چارٹ، لائن چارٹ، پائی چارٹ وغیرہ. آپ اس میں سے جو چاہیں وہ ٹائپ سلیکٹ کریں اور اوکے کے بٹن پر کلک کر دیں. مثلاً ہم اس میں سے پائی چارٹ پر کلک کرتے ہیں. یہ دیکھیے، پائی چارٹ پر کلک کرنے سے بار چارٹ تبدیل ہو کر پائی چارٹ ہو گیا ہے. اس طرح ہم مختلف قسم کے چارٹس سلائیڈ میں بنا سکتے ہیں. Resize and move an image in a slide. پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ امیج کا سائز کس طرح چینج کیا جاتا ہے. جب بھی ہم کوئی امیج اپنی سلائیڈ میں انسرٹ کرتے ہیں تو اس کے گرد سفید دائرے سے بن جاتے ہیں. اور جیسے ہی ہم کرسر ان دائروں کے قریب لے جاتے ہیں تو کرسر کی شکل چینج ہو جاتی ہے. اب ہم جس طرف سے امیج کا سائز چھوٹا یا بڑا کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. یعنی کرسر کی مدد سے ان ایروز کو پکڑ کے ڈریگ کرنے سے امیج کو چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں. اور اگر ہم امیج کو موو کرنا چاہتے ہیں تو ماؤس سے ڈریگ کرتے ہوئے اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکتے ہیں یا امیج کو سلیکٹ کر کے کی بورڈ پر موجود ایرو کیز کی مدد سے بھی امیج کو موو کیا جا سکتا ہے. Import other objects, text, spreadsheet, table, chart اور graphic files to slides. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلائیڈ میں مختلف آبجیکٹس مثلاً اسپریڈ شیٹ، گرافک فائلز وغیرہ کس طرح امپورٹ کرتے ہیں. اس کے لیے ہم انسرٹ کے ٹیب سے آبجیکٹ کی کمانڈ پر کلک کرتے ہیں. آبجیکٹ کی کمانڈ پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک باکس آ جاتا ہے جس میں ہمیں دو آپشنز کریٹ نیو اور کریٹ فرام فائل کے نام سے نظر آ رہی ہیں. اس میں سے ہم کریٹ فرام فائل کی آپشن پر کلک کرتے ہیں. کریٹ فرام فائل کی آپشن پر کلک کرنے سے باکس چینج ہو کر یہ شکل اختیار کر لیتا ہے.
اس میں ہمیں کریٹ فرام فائل کے سامنے ایک خالی باکس نظر آ رہا ہے، جبکہ اس کے نیچے براؤز کا بٹن بھی موجود ہے۔ براؤز کے بٹن پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک باکس اوپن ہو جاتا ہے جس میں بہت سی فائلز نظر آ رہی ہیں۔ ان میں اسپریڈ شیٹس، امیجز اور بہت سی دوسری فائلز شامل ہیں۔ اب ہم اس میں سے جو آبجیکٹ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں اور اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ مثلاً ہم یہ اسپریڈ شیٹ سلیکٹ کر کے اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ اوکے کے بٹن پر کلک کرنے سے ہم دوبارہ کریٹ فرام فائل والے باکس پر آ گئے ہیں، اور اب اس کے سامنے اس آبجیکٹ کا تمام پاتھ نظر آ رہا ہے جو کہ ہم امپورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ اوکے کے بٹن پر کلک کرنے سے ہم دوبارہ پاور پوائنٹ کی ونڈو پر آ جاتے ہیں۔ یہ دیکھیے، سلائیڈ میں وہ اسپریڈ شیٹ آ گئی ہے جو ہم نے امپورٹ کی ہے۔ اس طرح ہم مختلف آبجیکٹس امپورٹ کر سکتے ہیں۔ Copy an imported object to a master slide۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک امپورٹ کیے ہوئے آبجیکٹ کو ماسٹر سلائیڈ میں کس طرح کاپی کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو ہم ایک ماسٹر سلائیڈ اوپن کرتے ہیں۔ ماسٹر سلائیڈ اوپن کرنے کے بعد ہم اس میں ایک آبجیکٹ امپورٹ کرتے ہیں۔ کسی بھی آبجیکٹ کو امپورٹ کرنا تو آپ کو آ ہی گیا ہوگا، جیسا کہ ہم پہلے ہی آپ کو بتا چکے ہیں۔ آبجیکٹ امپورٹ کرنے کے بعد ہم ماسٹر ویو کلوز کر دیتے ہیں۔ اب یہ آبجیکٹ ہماری ماسٹر سلائیڈ میں کاپی ہو گیا ہے۔ اب ہم جتنی بھی سلائیڈز انسرٹ کریں گے اس میں ہر سلائیڈ میں یہ آبجیکٹ موجود ہوگا۔ اس طرح ہم آبجیکٹ کو امپورٹ کر کے ماسٹر سلائیڈ میں کاپی کر سکتے ہیں۔ Add border effects to an object or picture۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کسی پکچر اور آبجیکٹ پر بارڈر ایفیکٹس کس طرح ایڈ کیے جاتے ہیں، یعنی اس کے بارڈر پر کس طرح مختلف سٹائلز اپلائی کر سکتے ہیں۔ مثلاً ہم کوئی اسپریڈ شیٹ امپورٹ کرتے ہیں۔ اب اگر ہم اس کے بارڈر پر کوئی ایفیکٹ لگانا چاہتے ہیں تو کس طرح لگا سکتے ہیں؟ اس آبجیکٹ پر رائٹ کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک مینیو اوپن ہو جاتا ہے۔ فارمیٹ آبجیکٹ کی کمانڈ پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک باکس اوپن ہو جاتا ہے۔ اس میں سے ہم لائن کلرز یا لائن سٹائلز کے ٹیب پر کلک کرتے ہیں، جس میں سے ہم دوسری آپشن یعنی سالڈ لائن میں سے ہم اس آبجیکٹ کے بارڈر پر مختلف سٹائل اپلائی کر سکتے ہیں۔ مثلا لائن میں کلر دے سکتے ہیں، اس کا سٹائل چینج کر سکتے ہیں اور اس کا ویٹ یا ٹرانسپیرنسی کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ ہم اپنی مرضی سے اس میں سے جو سٹائل دینا چاہتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں اور کلوز کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے، اس آبجیکٹ کے بارڈر چینج ہو کر ویسے ہی ہو گئے ہیں جو کہ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں۔ پرنٹنگ اینڈ ڈسٹریبیوشن۔ سلائیڈ اورینٹیشن کو کس طرح چینج کیا جاتا ہے؟ پریزنٹر کے لیے سلائیڈ میں نوٹس کس طرح ایڈ کیے جاتے ہیں؟ اسپیل چیک پروگرام کو کس طرح یوز کیا جاتا ہے؟ سلائیڈ کو مختلف ویوز میں کس طرح پرنٹ کیا جاتا ہے؟ سب سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ سلائیڈ پریزنٹیشن کے لیے ایک سوٹیبل آؤٹ پٹ فارمیٹ کس طرح سلیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہم ڈیزائن ٹیب میں پیج سیٹ اپ کی کمانڈ پر کلک کرتے ہیں۔ آپ کے سامنے پیج سیٹ اپ کا ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ اس میں سب سے پہلے آپ کو سلائیڈز سائزڈ فار کے نام سے ایک آپشن نظر آ رہی ہے اور اس کے نیچے ایک باکس نظر آ رہا ہے جس کے آگے ایک ایرو بنا ہوا ہے۔ آئیے ہم اس ایرو پر کلک کرتے ہیں۔ ایرو پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک لسٹ اوپن ہو گئی ہے جس میں ہمیں مختلف آؤٹ پٹ فارمیٹس نظر آ رہے ہیں، مثلاً آن اسکرین شو، لیٹر پیپر، اوور ہیڈ، بینر، 35 mm سلائیڈ وغیرہ۔ آپ اس میں سے وہ آؤٹ پٹ فارمیٹ سلیکٹ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو اپنی پریزنٹیشن کے لیے
सूटेबल लग रहा है। आप इसमें से कोई भी फॉर्मेट सिलेक्ट करके ओके के बटन पर क्लिक करें। आप देख रहे हैं कि आपकी प्रेजेंटेशन स्लाइड का फॉर्मेट चेंज हो गया है। चेंज स्लाइड ओरिएंटेशन, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट। आइए अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड की ओरिएंटेशन यानी डायरेक्शन या पोजीशन को किस तरह चेंज किया जा सकता है। स्लाइड को दो तरह की डायरेक्शन में चेंज किया जा सकता है, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट। बाय डिफॉल्ट स्लाइड की डायरेक्शन लैंडस्केप होती है, यानी जब हम पावर पॉइंट को ओपन करते हैं तो स्लाइड लैंडस्केप होती है। हम आपको बताते हैं कि स्लाइड को पोर्ट्रेट किस तरह किया जाता है। इसके लिए हम सबसे पहले डिजाइन टैब में पेज सेटअप पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम पेज सेटअप की कमांड पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जिसमें दाएं तरफ आपको ओरिएंटेशन स्लाइड्स के नाम से एक ऑप्शन नजर आ रही है, जो कि इस वक्त लैंडस्केप है। हम इसमें से पोर्ट्रेट की कमांड को सिलेक्ट करते हैं और ओके के बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, जैसे ही हम ओके के बटन पर क्लिक करते हैं, स्लाइड ओरिएंटेशन लैंडस्केप से चेंज होकर पोर्ट्रेट हो गई है। इस तरह हम स्लाइड की ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं। प्रीव्यू द प्रेजेंटेशन इन स्लाइड, आउटलाइन, स्लाइड सॉर्टर और नोट्स व्यू। जब हम कोई प्रेजेंटेशन तैयार कर लेते हैं तो उसके मुख्तलिफ प्रीव्यू भी देख सकते हैं। सबसे पहले हम आउटलाइन के बारे में बताते हैं। लेफ्ट पैन में आउटलाइन के टैब में क्लिक करने से आपको प्रेजेंटेशन की तमाम आउटलाइंस नजर आती हैं। स्लाइड सॉर्टर व्यू देखने के लिए हम व्यू के टैब में से स्लाइड सॉर्टर की कमांड पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, जैसे ही हम स्लाइड सॉर्टर की कमांड पर क्लिक करते हैं तो हमारी प्रेजेंटेशन का व्यू स्लाइड सॉर्टर व्यू में चेंज हो गया है। और अगर हम नोट्स पेज व्यू देखना चाहते हैं तो व्यू के टैब ही में से नोट्स पेज की कमांड पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, आपके सामने नोट्स व्यू नजर आ रहा है। इस तरह हम स्लाइड के मुख्तलिफ प्रीव्यू देख सकते हैं। प्रिंट स्लाइड्स इन वेरियस व्यूज एंड आउटपुट्स। हम स्लाइड्स को मुख्तलिफ व्यूज में प्रिंट कर सकते हैं। इसके लिए हम कोई प्रेजेंटेशन ओपन करते हैं जिसमें डिफरेंट स्लाइड्स हों। अब हम इसको प्रिंट की कमांड देते हैं, जिसके लिए हम फाइल के टैब में से प्रिंट की कमांड पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड की मदद से Ctrl+P प्रेस करते हैं। ये देखिए, जैसे ही हमने प्रिंट की कमांड पर क्लिक किया है, हमारे सामने एक मेन्यू आ गया है। इस मेन्यू में हमें प्रिंट, प्रिंटर और सेटिंग्स के नाम से ऑप्शंस नजर आ रही हैं। प्रिंट की ऑप्शन में आपको कॉपीज की ऑप्शन नजर आ रही है। इसका मकसद ये है कि आप इस मुतालिका प्रेजेंटेशन डॉक्यूमेंट की कितनी कॉपीज प्रिंट करना चाहते हैं। प्रिंट के बटन से प्रेजेंटेशन डॉक्यूमेंट प्रिंट हो जाएगा। इससे नीचे प्रिंटर में आप अपने प्रिंटर की सेटिंग्स या जिस प्रिंटर के जरिए प्रिंट लेना है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। प्रिंटर से नीचे सेटिंग्स की ऑप्शन है, जिसमें आपको ये ड्रॉप डाउन लिस्ट नजर आ रही है। इस लिस्ट में पहले से आपको प्रिंट ऑल स्लाइड्स की ऑप्शन सिलेक्टेड नजर आ रही है। इसके जरिए आप प्रेजेंटेशन में मौजूद तमाम स्लाइड्स प्रिंट कर सकते हैं। इसको क्लिक करने पर आपको प्रिंट करंट स्लाइड, प्रिंट सिलेक्शन और प्रिंट कस्टम रेंज की ऑप्शंस नजर आती हैं। आप इन ऑप्शंस को अपनी जरूरत के मुताबिक सिलेक्ट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। स्लाइड्स टेक्स्ट बॉक्स में आप स्लाइड नंबर के हिसाब से स्लाइड्स को प्रिंट कर सकते हैं। इसके नीचे एक और ड्रॉप डाउन लिस्ट है। इस लिस्ट के जरिए आप एक पेज पर एक या एक पेज पर दो या मुख्तलिफ ऑप्शंस के मुताबिक स्लाइड्स का प्रिंट ले सकते हैं। इसमें आपके पास स्लाइड्स को फ्रेम, फिट टू पेज
اور ہائی کوالٹی پرنٹ کی آپشنز موجود ہیں۔ کولیٹڈ کی لسٹ کے ذریعے آپ اپنی سلائیڈز کو گروپ وائز کمبائن کر کے پرنٹ لے سکتے ہیں، یعنی آپ سلائیڈز کا سیٹ ڈیفائن کر کے جیسے 1 2 3 یا 1 1 1 2 2 2 3 3 3 کے حساب سے پرنٹ لے سکتے ہیں۔ کلر ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ نے پریزنٹیشن ڈاکیومنٹ کو بلیک اینڈ وائٹ پرنٹ کرنا ہے یا کلرڈ پرنٹ لینا ہے۔ یہ آپشن اس وقت کام آئے گی جب آپ کلر پرنٹر استعمال کر رہے ہوں۔ سلائیڈ شو ایفیکٹس۔ اس لیسن کو کرنے کے بعد آپ جان جائیں گے کہ سلائیڈ میں اینیمیشن ایفیکٹس کس طرح لگائے جاتے ہیں، ان ایفیکٹس کو چینج کس طرح کیا جاتا ہے، اور سلائیڈ میں ٹرانزیشن ایفیکٹس کس طرح ایڈ کیے جاتے ہیں۔ پری سیٹ اینیمیشن، پہلے سے دیے گئے ایفیکٹس اور اینیمیشن۔ سب سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلائیڈ میں اینیمیشن ایفیکٹس کس طرح لگائے جاتے ہیں۔ اس کے لیے ہم سلائیڈ میں کچھ لکھتے ہیں، مثلاً ہم نے یہاں پاکستان لکھا اور پھر اس ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد ریبن میں سے اینیمیشنز کے ٹیب پر کلک کرتے ہیں۔ اینیمیشن کے ٹیب میں ہمارے پاس مختلف آپشنز نظر آ رہی ہیں، جیسے ایڈوانسڈ اینیمیشن ٹائمنگز پریویو۔ اینیمیشن پریویو کے ذریعے آپ اینیمیشن کا پریویو دیکھ سکتے ہیں۔ اینیمیشن کے مینیو میں ایرو پر کلک کریں تو اینیمیشنز کی ایک لمبی لسٹ آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ اس لسٹ میں مختلف قسم کے ایفیکٹس اور اینیمیشنز ہیں۔ آپ سلیکٹڈ آبجیکٹ یا ٹیکسٹ پر کوئی بھی اینیمیشن لاگو کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، سویبل کی اینیمیشن لگانے سے پاکستان لکھا ہوا کس طرح سے اینیمیٹ ہو گیا۔ اسی طرح آپ اپنی پسند اور ضرورت کے مطابق اینیمیشن سلیکٹ کر کے ٹیکسٹ پر لگا سکتے ہیں۔ یہ تمام اینیمیشن ایفیکٹس ہیں جو کہ ہم اس سلائیڈ میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ ہم اس میں سے ٹیکسٹ پر کلک کرتے ہیں اور ایک ایفیکٹ لگاتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایفیکٹ لگاتے ہی ٹائمنگ آپشن انیبل ہو گئی اور اس ایفیکٹ کی مختلف پراپرٹیز آ گئی ہیں، جس میں سب سے پہلے اسٹارٹ کے نام سے ایک کمانڈ ہے اور اس میں آن کلک لکھا ہوا ہے اور اس کے شروع میں ماؤس بنا ہوا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم ماؤس کلک کریں تو یہ ایفیکٹ چلے۔ اسی طرح ڈیوریشن اور ڈیلے کے نام سے دو اور آپشنز موجود ہیں، یعنی اس ایفیکٹ کی ڈیوریشن کیا ہو اور یہ ایفیکٹ کتنی دیر نظر آتا رہے۔